سبق نمبر 4 زیر۔ پیارے بچوں، اس سبق میں ہم زیر کے بارے میں پڑھیں گے۔ حاصلات تعلم۔ اس سبق کے مکمل ہونے پر طلباء اس قابل ہو جائیں گے کہ وہ حروف پر زیر کی شکل اور آواز کو صحیح طور پر ادا کر سکیں۔ حمزہ زیر ای، با زیر بی، تا زیر تی، ثا زیر ثی، جیم زیر جی، حا زیر حی، خا زیر خی، دال زیر دی، ذال زیر دی، را زیر ری، زا زیر زی، سین زیر سی، شین زیر شی، صاد زیر صی، ضاد زیر ضی، طا زیر طی، ظا زیر ظی، عین زیر عی، غین زیر غی، فا زیر فی، قاف زیر قی، کاف زیر کی، لام زیر لی، میم زیر می، نون زیر نی، واو زیر وی، ها زیر ہی، یا زیر یی۔ معلومات۔ ناظرہ، قرآن مجید کے لیے حروف تہجی پر حرکات کو سمجھنا بہت ضروری ہے۔ بچوں کو حروف کے نیچے زیر کی حرکت لگا کر حروف کی پہچان کروائیں۔ ہدایات برائے اساتذہ کرام۔ نمبر 1، مختلف حروف پر زیر کی حرکت لگا کر اور بغیر حرکت والے حروف کے درمیان پہچان کروائیں۔ نمبر 2، حرکت والے حروف کو لمبا نہ کرنے دیں اور نہ ہی چٹکے سے ادا کریں۔ مثلا شین کو لمبا کر کے اور شین زیر شی کو بغیر لمبا کیے ادا کریں۔